अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस्लामिक गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब के प्लेटफार्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। आज मैं आपके लिए एक बहुत ही अहम अरूज़ी राज और एक अरूज़ी उलझन का हल लेकर हाज़िर हो रहा हूँ। जी हाँ, ये बहुत ही अहम वीडियो है, बहुत ही अहम वीडियो है। जो भी शेरियात से और अदबियात से वाबस्ता अहवाब हैं वो इसको शुरू से लेकर आखिर तक जो है इंतहाई तवज्जो से सुने। इससे पहले कि वीडियो की तरफ बाज़ाब्ता तौर पर बढ़ा जाए, आपसे हमेशा की तरह ये इल्तिमास कि अगर कोई साहिब मेरे चैनल पर नए हैं तो वो बराह मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। शुक्रिया। तो आज की वीडियो का जो मौजू है वो ये है कि लफ्ज़ और जो है, जी हाँ, इसको शेर में हम कैसे कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जी हाँ, तो याद रखिएगा कि जो हमें बज़ाहिर समझ में आता है वो और का वज़न जो है वो क्या है, फ़ा। जी हाँ, यानी ये फ़ा के वज़न पर है और। लेकिन याद रखिएगा कि इसको महज़ फ़ा यानी दो हरफी भी इसको बांधा जा सकता है। तो इस तरह से और को हम जो है वो दो तरह से बांध सकते हैं, यानी फ़ा से हरफी भी और फ़ा दो हरफी भी। आसान लफ्ज़ों में हम इसको यूँ समझ सकते हैं, यानी हम और को लंबा करके भी बांध सकते हैं, जैसे और, जैसे अब मैं आपके सामने पढ़ रहा हूँ, और इसको मुख्तसर करके और इस तरह भी बांध सकते हैं। जी, लेकिन अब इसमें राज की बात ये है, जी हाँ, कि ये ऐसा नहीं हो सकता कि आप जहाँ चाहें जो है वो इसको और करके बांध लें और जहाँ चाहें इसको और बांध दें, यानी आप कहीं और को और बांध दें या कहीं और को और बांध दें। जी हाँ, ऐसा नहीं है। जी हाँ, इसका ताल्लुक़ जो है इसके मानी के साथ है, इसके इस्तेमाल के साथ है। जी हाँ, तो इसका जो इस्तेमाल है और का बिलउमूम याद रखिएगा वो दो मानी में होता है। जी हाँ, नंबर एक अतफ़ के मानी में और नंबर दो ये मज़ीद के मानी में। मैं इसको आसान लफ्ज़ों में अभी आपको समझाता हूँ। अतफ़ का मतलब ये होता है कि एक जमा एक, यानी जैसे मैं कहूँ कि मैं और ज़ैद इकट्ठे आए। जी हाँ, या फूल और बुलबुल चमन में देखे जा सकते हैं। जी हाँ, या ज़ैद और बकर वो जा रहे हैं। तो याद रखिएगा कि जहाँ भी इस तरह से अतफ़ हो तो वहाँ जो है हम और को दोनों तरह बांध सकते हैं। जी हाँ, यानी ज़ैद और बकर आए या ज़ैद और बकर आए। जी हाँ, और ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है कि हम, चूँकि ये कसीरुल इस्तेमाल है। जी हाँ, तो उर्दू के अंदर जो लफ्ज़ भी याद रखिएगा कसीरुल इस्तेमाल हो। जी हाँ, और कसीरुल इस्तेमाल होने की वजह से लोग उसको जैसा बोलना शुरू कर दें। जी हाँ, यानी ज़ाहिर है जब एक लफ्ज़ कसीरुल इस्तेमाल होगा तो लोग जब उसको इतना ज़्यादा बोलेंगे तो फिर उसको थोड़ा सा मुख्तसर भी करेंगे, तो अवाम और नास के यहाँ वो लफ्ज़ जो है मुस्तमल होना शुरू हो जाए मुख्तसर तौर पर। जी हाँ, तो फिर उसको अहले ज़ुबान और अहले इल्म जो हैं वो भी उसको मुख्तसर इस्तेमाल कर लेते हैं। जी हाँ, जिस तरह से मैं और ज़ैद या मैं और तुम अभी चलते हैं। अब देखना, मैं और तुम अभी चलते हैं, मैं और तुम, हालांकि मैं और तुम होना तो यही है कि मैं और तुम अभी चलते हैं, लेकिन आम तौर पर हम ऐसा कह लेते हैं कि अभी यार थोड़ा इंतज़ार करो, मैं और वो अभी आए या मैं और वो अभी आपके पास पहुँचते हैं। तो जहाँ भी अतफ़ हो, जी हाँ, यानी अतफ़ के लिए अगर और का इस्तेमाल हो रहा हो तो इसमें दोनों सूरतें जायज़ हैं, चाहे आप और करके यानी फ़ा के वज़न पर इसको बांध लें। जी हाँ, और चाहे इसको और इस तरह से जो है इसको बांध लें। इसकी मिसाल मैं मिर्ज़ा गालिब का वो मशहूर शेर दूँगा, बहुत मशहूर शेर है वो मिर्ज़ा गालिब का कि गदा समझ के वो चुप था, मेरी जो शामत आए, उठा और उठ के कदम मैंने पासबां के लिए। देखा, अब यहाँ उठा और उठ के कदम,
یعنی اور کو مرزا غالب نے یہاں اور باندھا. جی تو یہ ایک بہت بڑی ہمارے پاس مثال بھی ہو گئی، اور مرزا غالب کے دیوان سے ہوا. اور مرزا غالب کا بھی وہ شعر جو ان کے امہات شعر میں سے، یعنی ان کے بڑے اشعار کے اندر سے یہ شعر شمار ہوتا ہے. مرزا غالب کی یہ شعر جو ہے ایک پہچان ہے. تو ہمیں وہ شعر جو ہے ہمارے ہاتھ آیا. دوبارہ سمجھا دیتا ہوں. اٹھا، دوسرا مصرع، اٹھا اور اٹھ کے قدم میں نے پاسباں کے لیے. تو یہاں جو ہے یہ یعنی اپنے فعل پر عطف ہے. یعنی ایک فعل جو ہے وہ میں نے اٹھنے کا کیا، اٹھا. اس کے بعد پھر دوسرا کام میں نے کیا، اٹھا اور اٹھ کے قدم میں نے پاسبان کے لیے. دوسرا کام میں نے یہ کیا کہ میں نے پاسبان کے قدم لیے، یعنی پاسبان کے قدموں پہ میں جا کے گر پڑا. تو آپ نے دیکھا کہ عطف کے معنی میں جب استعمال ہوا تو اور جو ہے وہ اور کے معنی میں بھی استعمال ہو گیا. اب آتے ہیں اس کا دوسرا معنی. دوسرا معنی اس کا یہ ہے کہ اس کو ہم مزید کے معنی میں استعمال کریں. مثلاً آپ بازار میں گئے تو آپ نے جو ہے وہ کوئی چیز خریدی، تو آپ اس کو کہتے ہیں کہ ارے بھائی یہ تو بہت تھوڑی ہے، اور دیں. اب یہاں اگر آپ کہیں کہ بھائی یہ تو بہت تھوڑی خرید اور دیں، تو آپ خود محسوس کریں گے کہ بات بنی نہیں. جی ہاں، سمجھنے والے کو بھی سمجھ میں نہیں آئے گی کہ یہ کیا کہہ رہا ہے، اور دیں، یہ اور کیا چیز ہے. لیکن جب آپ کہیں گے کہ ارے بھائی یہ تو بہت کم ہے، مجھے اور چاہیے، ٹھیک، تو یعنی مزید کے معنی میں، جیسے میں نے شروع میں بتایا کہ اور کے دو معنی ہیں، عطف اور مزید. تو جہاں بھی عطف کے معنی میں ہوگا وہاں اس کا استعمال لمبا کھینچ کر بھی اور اس کو مختصر کر کے اور دونوں طرح جائز ہے. اور جہاں یاد رکھیے گا یہ لفظ اور مزید کے معنی میں استعمال ہوگا وہاں صرف اور صرف اس کو کھینچ کر ہی باندھنا جو ہے وہ جائز اور روا ہے. وہاں اس کو فا کے وزن پر مکمل سے حرفی اس کو جو ہے وہ باندھا جائے گا. ابھی میں نے آپ کو مثال دی ہے کہ ارے بھائی یہ تو بہت کم ہے، مجھے تو اور چاہیے. اچھا میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں. کہانی سنا رہے ہیں، کسی کو قائل کر رہے ہیں آپ، اب اس کو کہو کہ اچھا میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، تو بات بنتی نہیں ہے. میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں، یعنی ایک مزید بات جو ہے وہ بتاتا ہوں. تو جہاں بھی مزید کے معنی میں ہوگا تو اس کو ہم کھینچ کر باندھیں گے، سے حرفی باندھیں گے. تو اس کی بھی مثال میں آپ کو مرزا غالب کی ہی جو ہے وہ کلام سے دیتا ہوں، اور آپ کو ایک ایسا شعر پیش کرتا ہوں آپ کے سامنے کہ اس ایک شعر کے اندر مرزا غالب نے اور کو جو ہے وہ مزید کے معنی میں استعمال کیا ہے اور 2 بار استعمال کیا ہے. تو غالب کہتا ہے اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے ہیں، اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور. اب دیکھا، یعنی پہلے مصرے میں بھی غالب نے اور جو ہے استعمال کیا ہے اور دوسرے مصرے میں بھی اور استعمال کیا ہے. تو غالب کہتے ہیں اور بھی دنیا میں سخنور بہت اچھے، یعنی مزید، یعنی میرے علاوہ بھی جو ہے دنیا کے اندر جو ہے بہت سے سخنور موجود ہیں، کہتے ہیں کہ غالب کا ہے انداز بیاں اور. جی ہاں، لیکن جو غالب کا جو انداز بیان ہے وہ کچھ اور ہی ہے، یعنی اس کی جو جہتیں ہیں، اس کی جو خصوصیات ہیں وہ کچھ مزید ہیں. یعنی جو عام شعراء جو باندھتے ہیں، یعنی عام شعراء کا جو کلام ہے اس کی جو صفات اور خصوصیات ہیں، غالب کا جو کلام ہے اس کی صفات اور خصوصیات جو ہیں اس پر مزید ہیں، اس سے زائد ہیں. تو آپ نے دیکھا کہ یہاں جو ہے جب مزید کے معنی میں استعمال ہوا تو مکمل اور یعنی سے حرفی جو ہے وہ باندھا گیا. تو امید ہے کہ آج کے اس لیکچر سے یہ ایک بہت ہی اہم بات جو ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اس امید کے ساتھ کہ آپ میرے چینل کے ساتھ وابستہ رہیں گے اور اسے آگے سے آگے شیئر بھی کرتے رہیں گے، دوست احباب کو بھی اس میں شامل کرتے رہیں گے. اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.